बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ इस वक्त अजहर सिद्दीक एडवोकेट साहब मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के सीनियर वकील है। आप इन्हें जानते हैं, पीटीआई के केस हो या ओवरसीज पाकिस्तानियों के केस हो, आप हमेशा तज्जिए भी देते हैं और अदालतों में भी नजर आते हैं। बहुत शुक्रिया अजहर सिद्दीक साहब, आपके वक्त का हमेशा की तरह आप जब भी कॉल करता हूँ आप दस्तयाब होते हैं। बड़ी खबर है सर, इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट ने अडयाला जेल से इलाज के लिए अल शफा अस्पताल में मुंतकिल करने का हुक्म सादर फरमा दिया है। ओबियसली कोई भी कैदी जो होता है वो अदालत के आर्डर से ही जेल में जाता है और अदालत ही रिस्पॉन्सिबल होती है कि वो उसके बुनियादी जो हकूक हैं वो पूरे किए जाएं। इमरान खान साहब के हवाले से बहुत तशवीशनाक रिपोर्ट मंजर आम पर आई है उनकी सेहत के हवाले से। आप इस फैसले पर मनो अन हुकूमत की जानब से अमल दरामद होता हुआ देख रहे हैं या इसमें वो कोई कुछ रोड़े अटकाने की कोशिश करेंगे और अमल दरामद होगा या नहीं होगा? बहुत शुक्रिया चिराग साहब, आपको अंदाजा है, आपसे मेरी जब मुलाकात भी हुई यहाँ लंदन में और कई हवाले से डिस्कशन हुई, तो मैंने एक बात बड़ी वाज़ेह आपको कही थी और मैं उस पर कायम हूँ। मैं आज से नहीं बात कर रहा, ये मैं पिछले अप्रैल से बात कर रहा हूँ कि सितंबर होगा, नवंबर जो पिछला गया है उसके बाद हालात बदलेंगे और ये मैं कह चुका हूँ कि शहबाज शरीफ का ये आखिरी बजट मैं ववांगे दो, कोई डाउट नहीं। बड़े बड़े न्यूज चैनल्स में और हर जगह में बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब के केसेस को मैं देखता रहा हूँ, फिर मैं पब्लिक इंटरेस्ट में फिर जो सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज हैं उनको देखे हैं। शेख रशीद साहब के बहुत ही अहम मामला थे, मिसाल के तौर पर निगरान सेटअप को छेड़ा था उन्होंने और कई चीजें, उन मामला में बहुत इन्वॉल्वमेंट रही। चौधरी परवेज लाई वगैरह सारा अगर आप देखें केस का 63 का जो केस था सुप्रीम कोर्ट में डिफेक्शन वाला, वो सारे मामला को, यानी मेरी अपनी एक जहाँ आईनी और कानूनी तौर पर सियासी तौर पर भी और फिर हिस्टोरिकली भी कुछ चीजों को मैं समझता हूँ और ये मैंने बड़ी वबांगे बहुत बात आपके सामने की। फिर हमने देखा अब्राहिम अकॉर्ड आया, छोड़े उसको, ईरान और अमेरिका की जंग हुई और हम उससे आगे जाते हुए फिर 26वीं 27वीं तरमीम आ गई और मैंने ये बात क्यों कही थी, यानी मैंने ट्वीट भी किया, उसको हो सके तो वो ट्वीट दिखा दीजिएगा। जनरल जियाउल्लाह के मुशर्रफ तक का दौर अगर सफर करें तो 58 भी था, गला कटते थे। मैं उससे पहले बात नहीं करना चाहता, जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने जो कि इसमें जब आईने पाकिस्तान 77 लिखा तो ये चीज खास तौर पर जेहन में रखी थी, ऐसी हुकूमतें नहीं गिरा दी। 3 हुकूमतें आए, चंद्रीकर, नून और एक और वजीर आजम से, जो 56 से 58 में 3 वजीर आजम यके बाद दिगरे गिरा दिए गए। फिर प्रेसिडेंट था उनका कि अगर आइन की असल शक्ल रखती तो आज जो मुल्क में ये हालात है कभी ना होते। इतना जबरदस्त आइन है, लेकिन क्या किया हमने उसमें रोड़े अटका के मिसाके जमहूरियत, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ डकैती किया। फिर उसके बाद देखा हमने कोई भी वजीर आजम जो है वो 5 साल पूरे नहीं कर सका, चाहे वो यूसुफ रजा गिलानी हो, वो हालांकि उसको डिस्क्वालिफिकेशन में मेरी पिटीशन पे वो आज भी रिपोर्टेड जजमेंट है। फिर आ जाए नवाज शरीफ आ जाए, तो पनामा के केस को जब सुप्रीम कोर्ट में लेके गए उससे पहले नैब की कोर्टों में मैं लेकर गया, फिर अगली बारी इमरान खान साहब तक। अब इमरान खान साहब के सारे मामले को समझ सके, कोई उन्हें भी पता है कि 5 साल किसी हुकूमत को पूरा नहीं करने देना। मेरी जब आखिरी मुलाकात इमरान खान साहब से हुई थी 19 सितंबर 2024 को, 1.5 घंटे की मुलाकात थी। आपने देखा ना वो डील ना डील, वो आराम से बैठे हुए थे, ये एक वक्त गुजार रहे थे। वो पाकिस्तान में गुजारना था, पाकिस्तान से बाहर गुजारना था। ये मैं सियासी बातें आपके सामने रख रहा हूँ, तो अब इनको अगर सामने रखकर देखें तो टाइम आ चुका है। फिर मैंने आपके सामने ये भी बताया था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाती और जुल्म किया तो फिर टीएलपी ने क्या किया था, अहले तशी ने क्या किया था, ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने क्या किया था। ये मैं दूसरी वजह आपके सामने रख रहा हूँ। और तीसरी वजह आपके सामने कि अदालतों में देखें कितना लटकाएंगे आप। इद्दत केस तबाह बर्बाद, साइफर तबाह बर्बाद, दो तोशाखाना केस है, सस्पेंशन हो गया। एक और रहता है उसमें सस्पेंशन कोई लंबा काम नहीं है। अलकादर ट्रस्ट में कोई, मैंने आपको ये बताता चलूं, सितंबर का महीना इतना अहम है कि जिसमें इमरान खान साहब की तकरीबन देखें जेल में उतली होती है और साथ ही अगर आप देखें अपना वो सजाएं सस्पेंड होती है तो इमरान खान साहब बाहर हो रहे हैं। ये जेल में आना
یہ یاد رکھیے گا یہ ان کی رہائی کا، اور یہ میں نے ٹویٹ کیا کل، اور میں نے کہا بھی تھا سیٹ بیلٹ باندھ لی، یہ کل میں نے کہا ہے کہ سیٹ بیلٹ جی باندھ بالکل لی، کہا، آنے والے دنوں جی کچھ لوگ دیکھا، پتا نہیں تھا نا کہ آج اتنا بڑا سپریم کورٹ کا آرڈر آئے گا، لیکن میں ہسٹوریکل پولیٹیکل اور لیگل حوالے سے یہ میں ساری باتیں میں رکھتا رہا ہوں، اور یہ بھی یاد رکھیے گا یہ حکومت جو ہے نا بڑی بری طرح پھنس چکی ہے، ویسے بھی اسٹیبلشمنٹ کا ایک اصول ہے، وہ تسلسل نہیں چاہتی ہے، وہ کسی بھی حکومت کا اگر تسلسل چاہے گی تو نظام ٹھیک ہو جائے گا، میں یہی کہہ سکتا ہوں، لیکن قصور پھر اسی شخص کا ہے جس کے بارے میں ناصر بھٹ نے کہا کہ جناب اس کے خلاف سازشی ہو رہی ہے، کس کے خلاف سازشی ہو رہی ہے؟ جو پہلے دن سے سازشی ٹولے کا سربراہ رہا ہے، سازشوں میں شامل رہا ہے نواز شریف، پھر اب تاریخ کے جھروکوں میں اس کے ساتھ وہی ہونا ہے جو دوسروں کے ساتھ کرتا رہا ہے۔ اظہر بھائی آپ یہ ریفر کر رہے ہیں کہ جو علاج الشفا اسپتال میں جانے کے لیے سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، بیسیکلی یہ عمران خان کی رہائی کا آرڈر ہے۔ اچھا میں آپ کو یوں کہہ رہا ہوں کہ اس کی طرف لے کے جائے گا، یعنی یہ تو علاج کے لیے جائے گا، ان کی پروسیس شروع ہو رہا ہے، اور اس کی جو معرکات ہیں وہ سیاسی ہیں زیادہ دین میڈیکل ریزن کی وجہ سے، اور چیزیں کوئی آپ ذرا میڈیکل ریزن بھی یہ سارے ایک طرف رکھیں، یہ عمران خان صاحب کی گرفتاریاں سزائیں سب سیاسی ہیں، پولیٹیکل ہے، اس میں کوئی بھی ایک ایسا کیس نہیں ہے جو میرٹ پہ ٹھہر، میں تو دیکھے ہوئے نا، میں جو کہ وکیل ہوں عمران خان صاحب کا، تو میں نے وہ ایک ایک کیس تقریباً سارا پڑا ہوا ہے، توشہ خانہ لے لیں، القادر ٹرسٹ میں جو کہ میری موکلہ ہے فرح شہزادی صاحبہ، وہ بھی اس کے اندر ہے، تو میں تو ان کا براہ راست وکیل بھی ہوں، تو میں تو گراؤنڈ پہ چیزیں ساری دیکھی ہیں نا، صرف اور صرف عمران خان صاحب کو اندر رکھنا مقصود تھا، وہ تقریباً پروسیس میں سمجھتا ہوں پورا ہو گیا ہوا ہے، ایسا ہوں تر جانا ہے، دن رہ گئے نے تھوڑے، وہ اگلا سوال پوچھیں گے میں بتا بھی دوں گا اگلا سیٹ اپ کیا ہو۔ اچھا 27 سپٹمبر کو پی ٹی آئی نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، وہ بھی کہیں نہ کہیں انڈرسٹینڈنگ سے ہی یہ لانگ مارچ کیا گیا، اور وہ اب پہلے علاج کے لیے تھا، اور یہ اب عمران خان رہائی کا ہی یعنی کے لیے ہی ہوگا، چونکہ جو اسد کیسر ہے انہوں نے کہا کہ یہ جو لانگ مارچ ہے 27 تاریخ کا سپٹمبر کو، وہ اس کی تیاریاں ریگارڈلیس کوئی بھی فیصلہ سپریم کورٹ کرے وہ جاری و ساری رہے گا، تو اب عدالتوں کے ذریعے ہی ریلیف ملے گا ایک ایک کر کے کیس جو ہے۔ دیکھیے میرے ٹویٹ آج بھی ریکارڈ کے اوپر ہیں، میں ہمیشہ کہتا ہوں عدالتیں کل بھی اہم تھی، آج بھی اہم ہے، آئندہ بھی اہم ہے، آپ نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کے ذریعے ان کا رول خراب کر دیا ہے، اور یہ کٹہرے میں آئیں گے کس دن جن جماعتوں نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کی ہے، اور میں یہ نہیں کہتا، مجھے ونسٹن چرچل کے لفظ یاد ہیں جب برطانیہ پہ جنگ عظیم کا دورہ تھا تو پوچھا گیا ان سے کہ برطانیہ کا کیا ہوگا، انہوں نے کہا عدالتیں کام کر رہی ہیں، اگر عدالتیں کام کر رہی ہیں تو برطانیہ، اور یاد رکھیے گا یہ کلیہ پورے دنیا کے اندر ہے، پاکستان میں بھی ابھی عدالتوں نے وہ کام نہیں شروع کیا، ابھی تو تھوڑی سی جھلک دیکھ رہے ہیں آپ، اس کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی، بریت، اور پھر جو ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے، سی سی ڈی نے 2000 بندہ مار دیا، اپنا بجلی کے بل بڑھا دیے، گیس بڑھا دیے، آپ نے پی ڈی ایل لیا، میں تو اتنی کہانیاں آپ کے سامنے رکھوں جو میں نے چیلنج کی ہوئی ہیں، جو ظلم اور زیادتی کی اور جتنی کرپشن کی ہے، یہ سارے 3.5 سال کے اندر اگر جس دن ریکارڈ کھلا تو آپ خود پریشان ہو جائیں گے، یہ کچھ تاریخ کے اس اور راکھ میں یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے۔ اچھا یہ جو جماعتیں ہیں اظہر صدیق صاحب، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی، یہ موجودہ اگر ان کے ساتھ کوئی نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے، 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، یا عمران خان کی رہائی کی طرف معاملات بڑھ رہے ہیں، تو ان کے اندر کوئی سخت باقی ہے کہ ریزسٹنس شو کر سکیں، کوئی یعنی کوئی بند سکے فیصلوں کا، کہ یہ کمپلیٹلی انہوں نے اپنی سیاست کو اقتدار لے کر 2024 میں اپنے آپ کو اور اپنی سیاست کو گروی رکھ دیا ہے؟ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، 28ویں ترمیم جتنا کہا جا رہا ہے اتنی نہیں ہو سکے گی، نوٹڈ ڈاؤن، میری بات یاد رکھ لیجیے گا۔ وجہ کیا ہے، سیاسی جماعتوں نے اب اپنی سپیس، یعنی چلیں تھوڑا سا میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں،
बैरिस्टर गौहर साहब की वालिदा साहब, उसके बाद आपने वक्त दिया मिलने के लिए, फिर चीफ इलेक्शन कमीशन या 2 मेंबर लगाने थे, उसमें भी पेशरफ शुरू हो गई है। सबसे पहली बात बनी थी मोहसिन नकवी ने जाके आपने कहा, अब ये कहा, ये दिखा इंप्रेशन ये दिया जाएगा कि सियासी जमातें खड़ी हो गई हैं, उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं मानी सूबे के हवाले से। हालांकि सूबे मैं नहीं समझता, यानी इन हालात के अंदर सूबे बनाना अच्छा हालात है, लेकिन मैं समझता हूँ इसके लिए पूरे पाकिस्तान में रेफरेंडम कराएं, कंसेंसस ले फिर आए। तो ये एक बहाना बनाना है कि देखें कि हमने एस्टेब्लिशमेंट वगैरह को पीछे रख दिया, हमने नहीं मानी 18वीं तरमीम की बात, हम जमहूरियत की बका के लिए लिखे हैं, मिसाल जमहूरियत है, अब हम मुल्क बचाएं। ये सब एक ड्रामा है माजरत के साथ। ये इसका मेन खिलाड़ी नवाज शरीफ। नवाज शरीफ आज भी तौबा तायब करे, इस सिस्टम के साथ आगे माफी करे और आकर चाहता अगर नवाज शरीफ, तो ये जो कुछ हुआ ये 3.5-4 साल में ना हो सकता, लेकिन नवाज शरीफ वजह ये है। मैं तो जनरल परवेज मुशर्रफ का सारा केस जानता हूँ, हालांकि जनरल परवेज मुशर्रफ एक इतना बड़ा बहादुर लीडर है, मैं गलत फहमी में था जब लॉयर मूवमेंट मैंने चलाई, उस वक्त और हालात थे, लेकिन बाद में समझ आया कि वो कितना बड़ा मुहिब्बे वतन था, और जो उसके साथ जुल्म और ज्यादती हुई ये भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। करने वाला कौन था? उसका नाम नवाज शरीफ है। मैंने तो देखा नवाज शरीफ आपने क्या जनरल परवेज मुशर्रफ ने लगाई थी इमरजेंसी प्लस, कितने लोगों ने लगाई? सिर्फ जनरल परवेज मुशर्रफ को ये जुल्म और ज्यादती की गई। तो ये कुछ तारीख में रिकॉर्ड के हिस्से की चीजें हैं जो तारीख में रहेंगी, और घिनौने चेहरे जो है ना वो बेनकाब करेंगी। और याद रखिएगा ये नवाज शरीफ को पढ़ के निकलेगा, ओ जी आए डिक्टेटर के खिलाफ हैं, हमने दफन कर दिया। अब कौम नहीं मानेगी इसकी बात को। आप देख लीजिएगा आने वाले में निकल के आपके सामने आएगा, ओके, आप खुद आके कहेगा रिजॉल्व कर दिया साहब ने। देखिए 3 पॉसिबिलिटीज जेन में रखिएगा, टाइम जरा मेरे पास कम हो रहा है, 3 पॉसिबिलिटीज जेन में रखिएगा शराज साहब। पहली तो बात है कि वो इस असेंबली को डिसॉल्व कर देंगे कि जनाब ये जो आप तरमीम करना चाहती हैं 28वीं तरमीम, ये जो कुछ भी चाहते हैं आप नई असेंबलियां लाएं और वो करें, हम डिसॉल्व करते हैं। अब डिसॉल्व होने के बाद अगला बात है डिसॉल्व भी एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी से है, कैसे? और उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट जो है 2/3 अक्सरियत तो यानी बुनियादी तौर पर वो निगरान सेटअप लेके आएगी टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का। वो टेक्नोक्रेट आके बैठेगा। आपने जिमनी इलेक्शन पिछली दफा तो कराई नहीं है इमरान खान साहब को, सर जनरल इलेक्शन 1 साल के ज्यादा साल के 90 दिनों में कराने थे, तो वो प्रेसिडेंट तय हो चुकी है, रास्ता आपको मिल चुका है। आप 2 साल ना कराएं, 3 साल ना कराएं, 1 महीने, और आपको ये तरीका कार दिया। दूसरा ये है कि यहाँ इमरान खान साहब को या पीटीआई को ऑन बोर्ड करके पीएमएल पीछे चली जाए, पीपल्स पार्टी सामने आ जाए, पीपल्स पार्टी आगे हुकूमत शुरू करे, और पीटीआई जो है वो खामोशी से साथ दे इनका। ये इमरान खान साहब फैसला करेंगे कि क्या होना है या क्या नहीं होना। तीसरी बड़ी सीधी सी बात है, ये वो असेंबली अगर डिसॉल्व करती है तो इलेक्शन फौरी करा दिए जाए, और फौरी कराने के बाद हाल वही होगा, किसी को मेजोरिटी नहीं दी जाएगी, वो नन्ही मुन्नी सी मेजोरिटी रखी जाएगी। कुछ सियासी जमातें जो अगली जो तरामीम करनी है वो इस तरह से सेटअप तय करेंगे कि उनको 2/3 अक्सरियत आ जाएगी। कोई एक सियासी जमात चाहे कोई भी हो, उसको सिर्फ सिंपल मेजोरिटी के करीब रखा जाएगा, ताकि वो जो है ना वो हालात है। सिंपल मेजोरिटी में मैं कह सकता, यानी इतना मेजोरिटी में रखा जाएगा कि वो 2/3 अक्सरियत जो है ना वो उनकी बरकरार है। तो आप ये समझ रहे हैं कि मौजूदा जो कुछ हो रहा है, ये इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने जा रहा है या पीटीआई को रिलीफ मिलने जा रहा है, ये मौजूदा हुकूमत से के खात्मे की तरफ चीजें जा रही हैं, ये खत्म होगा और या निगरान सेटअप बनेगा या फिर इन हाउस तब्दीली होगी या असम्बलियां डिसॉल्व होंगी और नए इलेक्शन कॉल किए जाएंगे? ये 3-4 पॉसिबिलिटी हो सकती है। जी बिल्कुल, मैंने आपके पिछले प्रोग्राम में मैंने पहले भी कहा था, मैं फिर दोहराता हूँ, यही 4 पॉसिबिलिटीज हैं। इमरान खान साहब मैं 27 सितंबर से पहले बाहर दे रहा हूँ। अब जो गौर करें, चले मुझे बताएंगे ये जो है ना पिछले 3.5 साल में एहतजाज किसी को करने दिया, गजा पे ले लें, किसी पे ले लें, यहाँ ताजर भी निकल रहा है, यहाँ टीचर भी निकल रहा है, यहाँ वो पेट्रोलियम डीलर वाले भी, वो तो डरते ही इतने एस्टैब्लिशमेंट से, वो भी बाहर निकल रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। तो एहतजाज का सीजन शुरू हो चुका है और ये सितंबर तक बहुत हालात गर्म होंगे, और हो सकता है इसी प्रेशर की वजह से असेंबलियां तहलील जान के करवाई जाए, जो भी है।
اس کے علاوہ حل کوئی نہیں ہے. یہ ناکام ترین نالائق ترین وزیر اعظم ہے شہباز شریف. کوئی یہ کوالٹی بتا دیں, اپنا ٹیچی ٹوپی پہن لینا, گم بوٹ لگا لینا, اچھے اینکے لگا لینا, یا چلے چلے وہ کسی کا گوچی کے بیٹ پہن لینا, اچھی اینکے لگا لینا, اپنا کپڑے روزانہ کے اچھے پہن لینا, تو اس سے تو نہیں آپ کہیں گے لوگوں کے دل جیتے جا سکتے ہیں یا نظام بہتر ہو سکتا ہے. تو یہ نالائق تو ہے یا ہو سکتے ہیں, نالائق کی دکھائی ہے انہوں نے, لیکن تابعداری, فرمانبرداری, برخورداری میں تو, وفاداری میں تو ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. اور ان جیسا کمزور وزیر اعظم میرے خیال میں کہیں دوبارہ میسر نہیں ہوگا. اچھا یہ بتائیں سر کہ عمران خان صاحب کو الشفا ہسپتال سے اڈیالہ جیل اب جاتے ہوئے دوبارہ دیکھ رہے ہیں یا بنی گالہ جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ بہت ہی اہم سوال شاہ صاحب, آپ چاہتے ہیں کہ سارا کچھ آج ہی آپ کو بتا دیا جائے. چلیں چلیں میں یہاں رکھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیے گا, پہلا کام ہے ہسپتال منتقل ہونا, یہ پہلی سٹیج ہے. اب ہسپتال منتقل ہونے کے بعد دوسری سٹیج ہے بنی گالہ جانا یا زمان کا, اور وہ بھی آپ ستمبر کے مہینے میں دیکھیں گے. یہ بھی میں بتا دوں آپ کو, اگست کے مہینے میں ڈیٹ پڑی ہے 16 ستمبر, اس ستمبر کے مہینے میں باقاعدہ سسپینشن وغیرہ لگ رہی ہیں. اس میں دور میں کوئی بات نہیں, میں تو آج سے تھوڑا کہا, میں تو شروع سے کہتا ہوں عدالتیں کل بھی عام تھی, آج بھی عام, آئندہ بھی عام ہوگی. صحیح. تو بیسیکلی جو کچھ ہوگا عدالتوں کے ذریعے ہوگا. جنہوں نے کیا اس میں سے کوئی بری, وہ سارے بری الزمہ ہیں, اور عدالتوں نے جیل میں بھیجا تھا اور عدالتیں ہی چھوڑے گی. دیکھیں میں بتاؤں آپ, یہ طے کرنا ہے سیاسی جماعتوں نے. اگر سیاسی جماعتیں طے کر لیں کہ یہ نہیں کرنا یا یہ نہیں ہونے دینا, سارا نظام ٹھیک ہو جائے گا. سیاسی جماعتیں بیٹھ کر اپنا جہاں کام کر رہی ہیں, بٹا بٹھا رہی ہیں, وہ اور میں تو اتنا پرانا جو چیزیں ساری میں دیکھ کے میں پریشان ہو گیا. تو ہمارا کام تو بنیادی حقوق کے تحفظ کے حوالے سے, اور آپ خود بتا دیں کہ کبھی تاریخ لکھی جائے گی نا گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں, سب سے زیادہ نظر بندی کے آرڈر تو وہ پچھلی حکومت, اس حکومت کا ہے. 17,000 سے زیادہ نظر بندی کے آرڈر میں نے سیٹ اسائڈ کرا ہے. ای سی ایل میں, پی سی ایل میں, پی این آئی ایل میں کیا ظلم اور زیادتی ہیں, لوگوں کی چادر چادر. اور ایک اور بات یاد رکھیے گا, یہ بڑی اہم بات بتانے لگا, کبھی آپ نے غور کیا کہ جلاد یا فرعون کے دوروں میں کیا ہوتا ہے؟ یعنی برطانیہ میں اگر اسکاٹ لینڈ میں دیکھیں کہ آپس میں لڑائیاں دیکھیں, لیکن گلے کٹتے, اور یہ اتنا ایک ٹائم لگانے کے بعد یہاں کیا ہے, یہاں انہوں نے جزیدیت اپنائی ہے. ماڈل ٹاؤن کا سانیہ کس دور میں ہوا؟ شہباز شریف کے دور میں. 26 اپنا 9 مئی کس دور میں ہوا؟ شہباز شریف کے دور میں. 26 نومبر کس ڈیٹ کے ہوا؟ شہباز شریف کے دور میں. تشریح کے ساتھ ذاتی اور ظلم ہوا شہباز شریف کے دور میں. اور پھر آج اگر کشمیر کے اندر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے تو دور کون سا ہے؟ بیسیکلی تو نون لیگ کا دور ہی ہے نا, کہ جہاں شخصی آزادی اور باقی چیزوں کی اہمیت ہی کوئی نہیں ہے. اچھا سر یہ بتائیں کہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نئے صوبوں کے لیے تیار ہیں, ان کے مینیفیسٹو کے اندر ہے, اور ان کی کو اگر کوئی ریلیف بنے ملے گا تو وہ 28ویں ترمیم اسپیسیفک اور نئے صوبوں کے حوالے سے ہے. اس میں کتنی صداقت ہے؟ کیا عمران خان صاحب واقعی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر نئے صوبے بنانے کی حمایت اس حالت میں, ان حالات میں کریں گے؟ اچھا دیکھیں, عمران خان صاحب نے اگر تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملنا ہوتا, اسٹیبلشمنٹ کا فرنٹ چہرہ بنا, آپ کو فرنٹ چہرہ تو آپ کو پتا ہے اس تاریخ میں نواز شریف ہی ہے. جنرل ضیاء الحق نے جنرل فلانی کے ذریعے آبیاری کی, اس کے بعد وزیر خزانہ تک کا سفر, پھر وزیر اعلیٰ کا سفر. اور اب اگر دیکھا جائے اگر اقتدار میں رہے ہیں 5 کی میں, اور اگر اپوزیشن میں رہے ہیں تو پھر بھی 5 کی میں, وہ ہاتھ ان کا کام ان کے. میں تو یہ دیکھتا ہوں سامنے, تو یہ وقت آپ کے سامنے بڑا وضاحت کے ساتھ ہے کہ یہ جو اتنا مرضی کر لیں, سسٹم نے اپنی جگہ پر واپس آنا ہے. اور ظلم اور زیادتی ہم جیسے لوگوں کو ہے کہ آپ لوگوں نے جو خاص طور پر ہم جہاں کے بیٹھ رہے ہیں یا باقی ہیں, وہ سارا تباہ و برباد کر دی ہے. یہ کشتے میرا جو ہے یہ ویراں ہے. صحیح. یہ نئے صوبے سر بنیں گے یا نہیں بنیں گے, اور بنیں گے تو اس میں کتنی دیر ہے؟ آپ کی انڈرسٹینڈنگ اس حوالے سے کیا ہے؟ اچھا چلیں قطع نظر ان سب چیزوں کے بعد اس پہ صوبوں پہ نہ پیپلز پارٹی, نہ نون لیگ, نہ اور جاتی جماعتیں اتفاق کرتی ہیں. اس کا تجربہ جو ہے آپ نے دیکھا کہ 2 سیکریٹ بنا کے دیکھ لیے پاکستان,
تحریک انصاف میں عثمان بزدار کے دور میں، اس کا کوئی فائدہ ہو سکا؟ نہیں ہو سکا، بلکہ انتظامی خرچے بہت بڑھ جاتے ہیں. ہمیں تو انتظامی خرچے تو روکنے ہیں، ہمیں اس پر ساتھ فیسلیٹیشن بھی کرنی. تھینک یو ویری مچ. آج کے انٹرنیشنل اخبار کو ضرور دیکھیں کہ سب دنیا کے اخباروں ٹی وی کی جو ویب سائٹ ہے انٹرنیشنلی، وہ ایک ہی خبر فلش کر رہی ہے بریکنگ کے طور پر کہ عمران خان صاحب کو علاج کے لیے الشفا اسپتال میں منتقل کیا جا رہا ہے. بہت بڑی خبر ہے. اور یہ اگر آزادی ہو، دیکھیں وہ دن آپ یاد رکھیں جس دن عمران خان رہا ہوں گے، پبلک میں جائیں گے، اس وقت لوگوں کے جذبات اور احساسات کیا ہوں گے. اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ انہوں نے 3 سال جیل کاٹی. انہیں کہا گیا تھا کہ سیاست چھوڑ دے، یہ ڈیل آفر ہوئی تھی، سیاست چھوڑ دے اور بنی گالا منتقل ہو جائے اور باقی اللہ اللہ خیر صلی اللہ، لیکن انہوں نے یہ ڈیل قبول نہیں کی تھی. استقامت دکھانا اور صبر کرنا اور سختیاں برداشت کرنا، یہی قوموں کے لیڈروں کا خاصہ ہوتا ہے جو عمران خان صاحب نے دکھایا ہے. آج کے لیے بس اتنا ہی. جی حضرت صاحب کچھ نہیں، کہنا چاہیں؟ نہ آپ نے بہرحال بہت اچھا باتیں کر دی ہیں، لیکن ٹائم ایک ایسا آ گیا ہے، قوم کو متحد ہونا ہے، ان کا مقابلہ کرنا ہے، اور ان کا مقابلہ اگر کریں گے تو آگے جا سکیں گے، ورنہ بہت مشکل ہے. جی بالکل ٹھیک ہے سر. پاکستان کی فوج، پاکستان کے ادارے، پاکستان کی عدلیہ، پاکستان کی پارلیمنٹ پاکستانیوں کی ہے، اور یہ اپنی اپنی حدود میں اپنے اپنے جورسڈکشن میں اگر کام کریں، سول بالادستی ہو، جمہوریت ہو، تو اس کا فیض سب حاصل کر سکتے ہیں. اظہر صدیق صاحب کا بہت بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا، فیڈ بیک سے ضرور مطلع کیجیے گا. اللہ حافظ.